میرا نام جی خان گل زمان خان ہے، پیلے کلر کی وجہ سے مجھے آپ پیلا خان کہتے ہیں۔ میری جو چیز بھی ہوتی ہے وہ پیلے کلر میں ہوتی ہے۔ اس میں تقریباً 400 گانا ہے، پشتو، انڈیا، سریکی۔ تو میری جو چیز بھی ہوتی ہے وہ پیلے کلر میں ہوتی ہے۔ بس اب میری ایک گاڑی تھی پیلے کلر میں، اللہ پاک نے اسے گاڑی میں مجھے رنگ لگایا ہے، بہت کچھ دیا ہے اللہ پاک نے، تو مجھے اسی وجہ سے پیلا کلر بہت پسند ہے۔ میں امن کا پیغام دیتا ہوں لوگوں کو، میں علاقے میں جاتا ہوں تو وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ میں امن کا پیغام دیتا ہوں عوام کو، اور جو مجھے دیکھتا ہے خوش ہوتا ہے اس کو میں بہت خوشی کی اچھی نظروں سے دیکھتا ہوں، خوش ہوتا ہوں، وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں، میں بھی خوش ہو جاتا ہوں، گھر والے بھی خوش ہوتے ہیں، محلے والے بھی خوش ہوتے ہیں، گاؤں والے بھی خوش ہیں، جس علاقے میں جاتا ہوں وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں، اور میرے اپنے پہاڑپور کے لوگ بھی میرے پہ بہت خوش ہیں۔ میں زندہ دل آدمی ہوں، کسی کو تکلیف نہیں دیتا، کسی کو پریشان نہیں کرتا، لوگ مجھے دیکھتے ہیں تو بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ میں جب ڈی اے خان میں جاتا ہوں، بازار میں گھومتا ہوں تو وہ مجھے دیکھتے ہیں، دکاندار دیکھتے ہیں، راہگیر دیکھتے ہیں، تو وہ ڈیرے والے بہت خوش ہو جاتے ہیں، تو اسی میں میری خوشی ہے۔ میں صاحب خود بھی پیلا کلر استعمال کرتا ہوں، میری سب مارکیٹ جو ہے وہ بھی پیلے کلر میں ہے، اور میرا جو مہمان آ جاتا ہے اس کو بھی کھانے پینے میں میں پیلا کلر دیتا ہوں، خود بھی میں پیلا کلر استعمال کرتا ہوں کھانے پینے میں، میں جو چیز بھی کھاتا ہوں پیتا ہوں وہ پیلے کلر میں ہوتی ہے۔